अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबकत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। एक खबर आई है, परेशान कुन खबर है, इंतहाई परेशान कुन खबर है, बड़ी सीरियस किस्म की खबर है, बाकायदा से स्ट्रेट बड़ी वाज़ेह धमकी दी गई है, ये आपके सामने रख देते हैं। दूसरी तरफ चौराहे पर, चौक पर, सोशल मीडिया पर, टीवी पर एक ही डिस्कशन है, अल कादर ट्रस्ट केस का फैसला, 190 मिलियन पाउंड केस, 171 मिलियन पाउंड, इसका फैसला है। जैसा फैसला नहीं सुना रहे, यानी वो सोशल मीडिया पर मैं देख रहा हूं लोग गुनगुना रहे हैं कि चन्ना में केड़े बदलक हो गए हैं, सुपना ही हो गए हैं। तो जज साहब भी सुपना ही हो गए हैं और अल कादर ट्रस्ट केस का जो फैसला है वो भी चन्ना में केड़े बदलक हो गए हैं। यानी ये सूरत हाल बन गई है। बाज़ों का यकीन माने महसूस होता है कि ये पता नहीं हम क्यों इतने खैर संजीदा हैं, इस मुल्क के अंदर क्यों हम सब ड्रामे बने हुए। वज़ीर आज़म भी ड्रामा, हुकूमत भी ड्रामा, निजाम भी ड्रामा, हमारे जज भी ड्रामा। यानी जज का काम क्या होता है? दुनिया भर में जज का काम होता है फैसला सुनाए। ये जज साहब है कि फैसला ही नहीं सुना रहे। यानी पहले जज साहब ने कहा जनाब मैं इस तारीख को फैसला सुनाऊंगा, सब तैयार होकर आ जाइएगा। फिर जज साहब ने कहा नहीं अगली तारीख को सुनाऊंगा। अब कल जज साहब ने फैसला सुनाना है। कल जज साहब ने फैसला सुनाया। पूरे मुल्क में एक आप कह सकते हैं कंफ्यूजन है कि जज साहब कल फैसला सुनाएंगे या नहीं सुनाएंगे। अब यह भी नहीं पता कि क्या जज साहब को पता है कि कल उन्होंने फैसला सुनाना है या नहीं सुनाना। यानी तहरीक इंसाफ को नहीं पता, पीटीआई की लीगल टीम को नहीं पता, पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन को नहीं पता, इंतहाई रेप्यूटेड कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर साहब को नहीं पता, किसी बंदे को मुल्क में नहीं पता। सिर्फ नहीं अगर पता है तो जनाब हसन अयूब साहब को पता है या मुनीफ फारूक साहब को पता है, या तो फिर हसन अयूब साहब या मुनीफ फारूक साहब ने मेरे ख्याल में इजाजत नहीं दी अभी तक। ये नहीं अजीब सिस्टम है। जज का काम है फैसला सुनाना, जज फैसला नहीं सुना रहा। यानी इस मुल्क के अंदर जज को भी सियासत का शौक है। सिद्दीक जान साहब ने इसके ऊपर पूरा विलोक किया और बड़ी कोशिश की है। उन्होंने पूरा जोर सिद्दीक जान साहब ने लगाया है, कोई घंटे बजाब जाकर कि शायद जज साहब डट जाएं, शायद कोई जज साहब अपनी कुर्सी का, अपनी जाती रेपुटेशन का, कि मैंने इतना अरसा पढ़ा है, मैंने तालीम हासिल की है, मैं रातों को जागा हूं, मैंने मोमबत्तियां जला जला कर पढ़ी हैं, मैं इस मुकाम के ऊपर पहुंचा हूं, लोग मेरी तरफ देख रहे हैं, मैंने फैसला सुनाना है। शायद उन्होंने पूरा घंटा बजाया लेकिन आखिरी निचोड़ उन्होंने निकाला कि नहीं, मेरे ये पूरा माहौल क्रिएट करने का कोई मकसद नहीं होगा क्योंकि जज साहब का ज़मीर नहीं जागेगा और जज साहब उसूल के ऊपर नहीं खड़े होंगे। तो ये बड़ा अजीब और गरीब किस्म का, यानी मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर ना जजेस के लिए अलग से पॉलिटिक्स का एक पूरा मैदान अखाड़ा सजाना चाहिए। काजी फायद ईसा साहब ने, यानी उनकी तो दो ही ख्वाहिशें थी जिंदगी में, दो ख्वाब लेकर वो मैदान में उतरे थे कि एक तो मैं बड़ा होकर जज बनकर सियासत करूंगा और दूसरा मीडिया। यानी काजी साहब को तो बिल्कुल मीडिया में ना बिल्कुल, यानी वो बिग बॉस हाउस होता है ना, 24 घंटे कैमरे लगे होते हैं। काजी फायद ईसा साहब की ख्वाहिश थी कि 24 घंटे कैमरे लगे हों और 24 घंटे में लेक्चर झाड़ता रहो, 24 घंटे में दुनिया भर के फलसफे, दुनिया भर के, यानी थक जाते थे हम, अक जाता था बंदा के खुदा के बंदे इस बंदे को चुप करवाएं ताकि ये केस आगे बढ़े। नहीं, काजी साहब मुफ्त में सुना नहीं। क्या एक दफा वो किसी को कहते साहब ना कहे, भाई खुदा आगे बढ़ने दे, साहब कहे, अब्बा कहे, अम्मी कहे, केस को चलने दे, लेकिन इसके ऊपर चिरका लगा दिया था। सरदार लतीफ खोजा साहब को कहते सरदार ना लगाए। यानी इमेजिन, ये हमारे बड़े जजेस और छोटे जजेस की मेंटालिटी, ये हमारा जुडिशियल सिस्टम है जो कि इस मुल्क के अंदर काम करता है। ये मजाक नहीं है, दिस इज हाउ जजेस। अब ये जो अल कादर ट्रस्ट केस का फैसला है, अंदाजा लगाएं कि क्यों जज साहब फैसला नहीं सुना रहे। यानी एक सवाल है क्यों, उसकी ऑब्वियस वजह यह है कि मुल्क के अंदर जो सियासी हालात बने हुए हैं, यानी जज बैठकर देख रहा है, जिस तरह बंटे को कत्ती मारते हैं ना, तो बंदा पहले असेसमेंट करता है। तो जज असेसमेंट कर रहा है कि जनाब अगर मुज़ाकरात इधर गए तो मैं ये फैसला सुनूंगा, मुज़ाकरात उधर गए तो मैं ये फैसला सुनाऊंगा। ये अब खबर है, ये परेशान कुन खबर है और इस खबर को बहुत ही संजीदगी के साथ लेना चाहिए और इस खबर के बारे में सोचना भी चाहिए कि जनाब हम किस तरह बढ़ रहे हैं और ये मामला कितने सीरियस हो रहे हैं। ये अनस मलिक साहब है, मोस्ट रेप्यूटेड, वेरी प्रोमिनेंट ये जर्नलिस्ट है। इन्होंने बाकायदे से ये ट्वीट किया है और ये लिखते हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द तंजीम है, कालादम तंजीम, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, टीटीपी, या जिसे हम फितनतुल खवारिज भी कहते हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है और उस स्टेटमेंट के अंदर उन्होंने कहा कि हम आखिरी वार्निंग दे रहे हैं, आखिरी वार्निंग। यानी ये दरिंदे कह रहे हैं, ये दरिंदे कह रहे हैं, ये जहन्नम के कुत्ते कह रहे हैं कि हम आखिरी वार्निंग दे रहे हैं। यानी दहशतगर्द इस मुल्क की, आगे देखिए क्या कह रहे हैं, वो कहते हैं आखिरी वार्निंग दे रहे हैं। और वार्निंग कैसे दे रहे हैं? वो कहते हैं द रूलिंग PMLN, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मियां नवाज शरीफ साहब की पार्टी को, कि हमारे लिए फितनतुल खवारिज का लफ्ज ना इस्तेमाल करें। यानी दहशतगर्द वो इस मुल्क के सामने जनाब ये रख रहा है कंडीशन कि हमें ये ना कहा जाए, हमें ये ना कहा जाए। वो कहते हैं कि अगर हमें ये कहा गया और तो फिर हम इस तरह से करेंगे कि इसका मतलब ये होगा कि आप हमें उकसा रहे हैं कि हम मुस्लिम लीग नून की जो टॉप की लीडरशिप है या मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है, हम उन्हें नहीं छोड़ेंगे। यानी बाकायदा से मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप को इन्होंने डायरेक्टली टारगेट किया है और बड़ी सीरियस किस्म की धमकी दी है। देखिए, सियासी इख्तलाफात अपनी जगह पर है, ये बड़ा खौफनाक अमल है, हम इसके मुतामिल नहीं हो सकते। इस चीज को शहबाज शरीफ साहब को, मुस्लिम लीग नून को बड़ी सीरियसली लेना चाहिए।
یعنی ہم بعد میں کر لیں گے، یہ نہ ہو کہ ہم کرتے رہیں اور کوئی اور سیکا لگا جائے۔ یہ بڑا ضروری ہے کہ اس چیز کو بڑے سیریسلی اور سنجیدگی سے لیں۔ یہ بڑے خوفناک صورتحال کی طرف معاملہ جا رہا ہے۔ ہم کسی بھی طرح کا کوئی بھی حادثہ برداشت نہیں کر سکتے اس ملک کے اندر۔ ایک پولیٹیکل ڈسکورس جیسا بھی ہے وہ چلنا چاہیے، ان پولیٹیشنز کا ہونا ضروری ہے اس ملک کے اندر۔ یہ رہیں گے تو ساری چیزیں ہوں گی، لہذا یہ جو چیز ہے یہ بڑی خوفناک ہے۔ اب پتہ نہیں اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے، لیکن اس طریقے سے اور پھر اس طرح سے آ کر دھمکی دے دینا یہ بڑا خوفناک قسم کا عمل ہے۔ اور باقاعدہ سے انہوں نے کہا کہ جناب ہم بڑے برے پیش آئیں گے، اور مسلم لیگ نون کو باقاعدہ سے انہوں نے تھریٹ کیا ہے۔ صدیق جان صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا، لکھتے ہیں فوج، ایف سی، پولیس کے جوانوں اور نہتے سویلینز کی جانیں لینے والے فتنۃ الخوارج ہیں، جہنمی کتے ہیں۔ نون لیگ سمیت کسی بھی کو بھی ایسی دھمکی دینا قابل مذمت ہے۔ سیاسی ایشوز اور پالیسیز پر تنقید ہو سکتی ہے، لیکن دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم دہشت گردوں کے خلاف لڑنے والے جوانوں کے ساتھ ہیں۔ دیکھیں اس وقت بھی نا ہمارے اداروں کو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو، ہماری پولیٹیکل کلاس ہو، ہمارے ہو کرنے والے تمام تر سیاستدانوں کو یہ ادراک کرنا پڑے گا کہ ہمیں انٹرنلی مضبوط ہونا ہے۔ بغیر عمران خان کے آپ نہیں کر سکتے، یقین مانے سارے مارے جائیں گے، سارے مارے جائیں گے۔ اور سب سے مراد یہ ہے کہ مسلم لیگ نون والے وہ بھی اس ملک کا حصہ ہے، وہ بھی پولیٹکس کریں، اپنی جیسی تیسی بھی کر رہے ہیں، ایک لنگڑی سیاست ہے لیکن وہ سیاست کریں، ان کی زندگیاں محفوظ رہیں، ان کے بچوں کی زندگیاں محفوظ رہیں، ان کے ساتھ بھی زیادتی نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن جب تک ہم اپنے معاملات کے اندر، یہ ہمارا مقصد صرف یہ ہوگا کہ ہم نے عمران خان کو فکس کرنا ہے، ہم نے جرنلسٹوں کو، صحافیوں کو فکس کرنا ہے، تب تک یہ معاملہ آگے نہیں بڑھے گا، اور یقین مانے ہم سب نقصان اٹھائیں گے۔ اندازہ لگائیں، میں نے کل عمران ریاض خان صاحب کا انٹرویو کیا ہے، اور اس کے اندر جو عمران ریاض خان صاحب باتیں کر رہے ہیں یہ دل دہلا دینے والی باتیں ہیں، یہ افسوسناک باتیں ہیں۔ پاکستان کی سب سے بڑی امپیکٹ والی آواز، وہ بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے فون آیا کہ عمران ریاض آپ جہاں بھی ہیں یہاں سے نکل جائیں۔ میں وہاں سے فوری طور پر چلا گیا تو ٹھیک 7 منٹ بعد اس جگہ پر جناب ریڈ کی گئی ہے۔ وہ کہتے ہیں خیبر پختونخوا کا ایک ادارہ ہے ڈی ایس بی، اس کے اہلکار اس ریڈ میں شامل تھے، یعنی کے پی کے اندر عمران ریاض خان، ان کی رپورٹنگ یا ان کا نقطہ نظر انٹائر رجیم چینج ہے کہ بین الاقوامی طاقت پاکستان کے اندر رجیم چینج نہیں کر سکتی، حکومتیں نہیں گرا سکتی۔ یہ کون سا اتنا بڑا جرم ہے، اتنا بڑا جرم ہے کہ بندہ بالکل کبھی یعنی 7 منٹ سے ان کی جان بچی ہے، کبھی 3 منٹ سے ان کی جان بچی ہے، کبھی کے پی کے کا، یعنی کے پی کے اندر تحریک انصاف کی حکومت ہے، وہاں کے ایک وزیر اعلیٰ ہیں، تو پھر کیسے ممکن ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کا ادارہ استعمال ہوا اور جس نے وہاں پر جا کر ریڈ کی اور خدا نہ خواستہ ان کی جان جا سکتی تھی؟ یہ بڑا سیریس نوعیت کی چیزیں ہیں۔ اگر ہم نے عمران ریاض خان صاحب کو فکس کرنا ہے، ہم نے صحافیوں کے خلاف چیزیں کرنی ہیں، تو پھر یہ جو دشمن، اصل ناگ ہمارے سر کے اوپر آ کر بیٹھ کے یہ سب کو ڈسے گا، اور اس میں کوئی نہیں بچے گا۔ اس میں پھر عمران خان بھی نہیں بچانے والا ہوگا، پھر پی ٹی آئی بھی نہیں ہوگی، پھر شاید ہم بھی نہیں کریں گے، تو بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی۔ اللہ رحم کرے، لیکن ان چیزوں کو سنجیدگی سے دیکھنے کی اور اس کے حوالے سے ایک نیشنل لیول پر جا کر پالیسی بنانے کی ضرورت ہے۔ ہم نے ایسے لوگوں کو حکومتیں دے دی ہیں جو صرف انٹرنیٹ بند کرنا جانتے ہیں، یعنی انٹرنیٹ بند کر دینا اس حکومت کی پالیسی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور کاؤنٹر، کوئی اور سوچ، کوئی اور فکر ان کے پاس موجود نہیں ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر ہمارے جو ملٹری آفیشلز ہیں، جوان ہیں، وہ مارے جا رہے ہیں۔ ایک جوان کو جوان کرنے میں بڑا عرصہ لگتا ہے، اور پھر اسے فوج میں اور پھر ٹرین کر کے اسے پھر بارڈر پر جا رہے، یہ بہت بڑی انویسٹمنٹ بھی ہے اور یہ بہت بڑا احساسہ بھی ہے۔ تو ہمارے جوان مارے جا رہے، سویلینز مارے جا رہے، اور اب باقاعدہ سے وہ پولیٹیکل پارٹی کو تھریٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان کی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، اور انہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ اب جو 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ ہے، یعنی دیکھیں ہمارے ایشوز کیا ہے۔ یہ تحریک انصاف کے بڑے پرومیننٹ لائر ہے اور انتہائی دلیر اور بہادر یہ نوجوان ہے، یہ خالد یوسف چودھری صاحب ہے۔ بڑا امپیکٹ ڈالا انہوں نے حالیہ تاریخ میں۔ یہ کہتے ہیں کہ القادر کیس کا کل فیصلہ سنایا جائے گا یا نہیں سنایا جائے گا، اس کے بابت ابھی تک لیگل ٹیم کو باضابطہ طور پر آگاہ نہیں کیا گیا۔ پی ٹی آئی کی جن وکلا نے جانا ہے وہاں پر، جو اصل فریقین ہے، متاثرہ پارٹی ہے، وہ یہ کہہ رہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں، ہمیں اس بارے میں پتہ ہی نہیں گا۔ ابھی تک لیگل ٹیم کو باضابطہ طور پر آگاہ نہیں کیا گیا، اور ابھی تک ہمیں عدالتی عملے کی جانب سے آگاہ نہیں کیا گیا۔ کل سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی یا فیڈرل جوڈیشل کمپلیکس اسلام آباد میں، اس کے بارے میں بھی ہمیں کوئی نہیں پتا کہ کہاں پر ہوگی۔ ثاقب بشیر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے، اور یہ تقریباً 5-10 منٹ پہلے انہوں نے کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں، واہ، میڈیا سے معلوم ہوا کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ کل نہیں سنایا جائے گا۔ ہماری لیگل ٹیم نے رجسٹرار نیب کورٹ سے رابطہ کیا تو انہیں بھی فیصلہ سنانے کی تاریخ تبدیلی سے متعلق معلوم نہیں تھا۔ بشرا بی بی کے وکیل محمد عثمان گل کی ARY نیوز سے گفتگو۔ بشرا بی بی کے وکیل بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، ہم نے جناب یہ باقاعدہ سے جو نیب ہے ان سے پوچھا ہے، نیب کی ٹیم سے پوچھا، انہیں بھی اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے، اور سب کو یعنی معلوم ہی نہیں ہے، صرف حسن ایوب صاحب کو معلوم ہے اور اس کے علاوہ کسی کو نہیں پتا۔ ثاقب بشیر صاحب نے آج دن میں بھی ٹویٹ کیا ہے، وہ لکھتے ہیں 190 ملین پاؤنڈ کیس فیصلہ چوک چوراہے میں
بحث مباحثے عدالتی اہلکار جو جج کے حوالے سے اس قسم کی خبر کنفرم کرنے یا تردید کرنے یا یہ کہنے کی کہ انہیں کچھ معلوم نہیں ہے، وہ موسٹ ریلیونٹ ہوتے ہیں۔ ان کے مطابق ابھی تک فیصلہ مؤخر ہونے کے حوالے سے جج صاحب نے انہیں کچھ نہیں بتایا۔ اب اس کے علاوہ کون ہے جس کا حوالہ دے کر خبر دے دی جائے کہ فیصلہ مؤخر ہو گیا ہے؟ آخری بات یہ ہے کہ فیصلہ مؤخر ہو جانے کا امکان ہے، لیکن ہم اس وقت تک مؤخر نہیں کہیں گے جب تک عدالت کی طرف سے کنفرمیشن نہیں آ جاتی۔ حسن ایوب صاحب یہ کہہ رہے ہیں اور مختلف صحافی یا سوشل میڈیا یہ کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ نہیں سنایا جائے گا۔ پرومیننٹ جرنلسٹوں کو، ثاقب بشیر صاحب جیسے لوگوں کو انہیں نہیں پتا، ٹیلی ویژن کو نہیں پتا، تحریک انصاف کو نہیں پتا، جج صاحب کو شاید خود نہیں پتا، عدالتی عملے کو نہیں پتا کہ جناب فیصلہ سنایا جائے گا یا نہیں سنایا جائے گا، اور وہ معاملات اسی طرح سے چل رہے ہیں۔ خیال رکھیے گا، مزید اپڈیٹ کریں گے، لیکن یہ جو مسلم لیگ نون کے حوالے سے یہ جو بڑی سیریس قسم کی دھمکی آئی ہے، اس کے اوپر بڑی سنجیدگی سے سوچنے عمل کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے سب کو محفوظ ہونے ضروری ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔